सॉरी, मैं वो दरमियान में एक दोस्त आ गए थे, इसलिए फिर मुझे थोड़ी वीडियो को रोकना पड़ा। तो बात मैं ये कर रहा था कि ये जो निज़ाम अल्लाह सुब्हान ताला ने मुझे इसकी तौफीक दी, इसको मैंने अरबी से तर्जमा करके इंग्लिश में अपना उर्दू में इसको मरतब करके पाकिस्तान की सिचुएशन के मुताबिक इसको मुकम्मल किया। ये दरअसल है क्या? इस्लामी मुआशी और माशरती निज़ाम दरअसल है क्या? मैं चाहता हूँ कि अपने अज़ीज़ान को सब को बता दूँ, इसकी तफसील बता दूँ। तफसील कुछ इस तरह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से इस दुनिया पे जो निज़ाम कायम किया था, और उस निज़ाम के कायम करने की वजह से ही अल्लाह ने कहा था कि आज मैंने दीन को मुकम्मल कर दिया, किताब मुकम्मल कर दी, नबूवत मुकम्मल कर दी। अगर हम देखें तो सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से लेकर सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने भी अंबिया आए वो सब के सब तबलीग करते रहे, एक खुदा की तबलीग करते रहे, अपने नबी होने का कहते रहे, बताते रहे, और जो जो उनको हुक्म दिया गया था दीन के बारे में, जितना कहा गया, और वो उसको लेके आगे चलते रहे। लेकिन अल्लाह ताला ने जो एक काम को मुकम्मल करना था, जब उसको मुकम्मल किया, इस दुनिया पे कायम किया। इससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम को भी कहा गया था, लेकिन जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि आए हमारे साथ और हम इस शहर में, इस गांव में चले जाएं, तो कौम ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा आप जाएं, आपका भाई जाए और आपका रब जाए, क्योंकि उस गांव के अंदर बहुत बड़े बड़े ज़ालिम हैं। जब तक वो ज़ालिम उस गांव को छोड़ के वहाँ से नहीं चले जाते, हम यहाँ पे बैठे हुए हैं। ये अल्लाह की आयत की मैं बात कर रहा हूँ, और आप जाके मुकाबला करें। जब वो सारे निकल जाएंगे वहाँ से, तो फिर हम वहाँ जाएंगे। तो ये दीन वहाँ भी मुकम्मल ना हो सका। सो कहाँ जाके मुकम्मल हुआ? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आपने कौन सा निज़ाम कायम किया था? आपने शायद इस चीज़ को नहीं जानते, लेकिन मैं बता देना चाहता हूँ कि जिनको हम काफिर कहते हैं, यहूदी कहते हैं, बाकी ये चीज़ें जो कहते हैं, उन्होंने ये जो कवानीन हैं इस्लामी मुआशी और माशरती निज़ाम के, ये उन्होंने अपने ऊपर अप्लाई किए हुए हैं, इसीलिए वो बेहतरीन ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो ये जो हमारा सिलसिला था वो उनके पास असली चला गया। हम किताब को भी पढ़ते हैं तो चूम चाट के रख देते हैं, कुरान पाक को भी, और उसको बस सवाब के लिए पढ़ते हैं, गौर करने के लिए नहीं पढ़ते। तो बदकिस्मती से हम सबको एक जगह पर इकट्ठा कर दिया गया, और वो जगह थी फ़िरका परस्ती। उसमें हम सबको उलझा दिया गया। अब हर कोई जो है वो अपने हिसाब से बात कर रहा है। सो कहने का मकसद है कि वो जो लोग थे, आपने देखा होगा कि पाकिस्तान के अंदर जो बुज़ुर्ग हैं उनसे पूछें तो वो बताते हैं कि अंग्रेज़ के ज़माने में यहाँ पर हर गांव के अंदर एक नंबरदार होता था और एक चौकीदार होता था। वो जराइम नहीं होते थे। उसकी वजह क्या थी? लेकिन सबसे बड़ी उसकी वजह ये थी कि एक कंट्रोल था करीब रहकर। और ये उन्होंने कहाँ से लिया? ये लिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, क्योंकि काफिर जो हैं वो हमारे दीन को हमसे ज़्यादा जानते हैं। बहुत सारे उलमा दीन से हदीसें सुनते रहते हैं। देखें, मैं कोई मौलवी नहीं हूँ, कोई मुफ्ती नहीं हूँ, ना ही कोई सियासतदान हूँ। अल्लाह ताला ने एक तौफीक दी थी। आज से 30 साल पहले, 31 साल पहले मैं जब कुवैत आया था, तो अल्लाह ताला ने मेरे नसीब में लिखा था। तो यहाँ के अरब फैमिली में मेरी शादी हो गई। यहाँ के जो लोग हैं, जो यहाँ के शेख हैं, जिनका ये मुल्क है, उनकी बेटी के साथ मेरी शादी हो गई। अल्लाह ताला ने मुझे एक निज़ाम दिया, मुझे एक एनवायरनमेंट घर का ऐसा दिया कि पूरे घर में एक अरबी सा कल्चर और अरबी ज़बान ही चलती। उससे अल्लाह ताला ने जो मुझे तौफीक दी, जो मुझे हिम्मत दी,
میں نے اس پہ محنت کی، اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی، میں لکھ سکتا ہوں، سمجھ سکتا ہوں، پڑھ سکتا ہوں، اور اس میں بہت سارے کالم بھی لکھتا ہوں عربی میں بھی۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جب مجھے توفیق اللہ نے دی، میں نے یہاں کے جو مفتی صاحب تھے ان کی ہیلپ سے، بڑے پرانے عالم دین تھے جن کی عمر آج سے 2007 کی بات کر رہا ہوں، ان کی عمر اس وقت 95 تھی۔ اب وہ 2 سال پہلے فوت ہو گئے، اللہ ان کو جنت نصیب کرے، سعودیہ میں تھے۔ ان کے پاس گیا، وہاں جا کے سارا نظام لیا، اصحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم کے ہاتھوں کے لکھے ہوئے کتبے بھی وہاں ان کی لائبریری میں موجود تھے، لیکن اس کے پیچھے ایک بڑی لمبی کہانی ہے کہ میں وہاں سے کیوں نہ لا سکا، کیونکہ مجھے انہوں نے منع کیا، وہ بہتر سمجھتے تھے۔ بہرحال یہ ایک لمبی کہانی ہے، پھر انشاءاللہ کبھی وقت ملے گا تو ضروری نہیں ہے اس میں بیان کرنا۔ کہنے کا مقصد ہے کہ اللہ کے نظام، اللہ تعالیٰ نے جو نظام آقائے دو جہاں کو دیا، وہ ہم علماء دین سے بھی سنتے رہے کہ ایک وقت اللہ کے رسول سے پہلے یہ تھا کہ 1 کلومیٹر بھی کوئی شخص جو ہے وہ باحفاظت طریقے سے نہیں جا سکتا تھا، لوٹ لیا جاتا تھا، قتل کر دیا جاتا تھا۔ لیکن آپ جب آئے، آپ ایک نظام لے کے آئے، اس نظام کو آپ نے اس دنیا میں نافذ کیا۔ اس نظام کو کہتے ہیں اسلامی معاشی و معاشرتی نظام۔ یعنی آپ نے اسلامی نظام کیا ہے، معاشرتی سے مطلب یہ ہے کہ آپ کس طرح زندگی گزاریں گے، کس طرح کمائیں گے، کس طرح کھائیں گے، کس طرح ملک کو چلائیں گے۔ معاشرتی یعنی معاشرے سے نکلا، ٹھیک ہے جی سوری۔ تو یہ کہنے کا مقصد ہے کہ وہ نظام جو قائم کیا تھا، وہ انگریزوں نے اسے پڑھا، اسے دیکھا، اور اس کو پھر یونین کونسلوں میں ڈیوائیڈ کیا۔ آج بھی عربوں کے اندر ایک نظام موجود ہے، اس کو کہتے ہیں مختاریہ۔ جیسے ہم یونین کونسل کہتے ہیں، عربی میں اس کو کہتے ہیں مختاریہ۔ وہ ہر ایریے میں وہ آفس موجود ہے، وہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ عربوں میں، پورے عربوں میں ہے، اور خلیج میں خاص کر بہت مؤثر طریقے سے کام کر رہا ہے۔ اس منسٹری کو بولتے ہیں، باقاعدہ ایک منسٹری ہے، اس کو بولتے ہیں شؤون القصر، یعنی نابالغان اور بیوان کی منسٹری، یہ ہے وہ اصل۔ وہ سارا جب نظام لیا، دیکھا، انگریز نے بھی وہی نظام چلایا ہوا تھا ہمارے ملکوں میں، یہی وجہ تھی جرائم نہیں ہوتے تھے۔ یہ کوئی MNA MPA اس قسم کے کوئی ڈرامے بازیاں دین اسلام میں نہیں ہیں۔ یہ سارے کا سارا نظام ہر گلی، ہر محلے سے نکلتا ہے، ہر گلی اور محلے سے چلتا ہے، اور وہ پوری دنیا کو انصاف دیتا ہے، پورے پاکستان کو انصاف ملے گا اس سے۔ اس کا طریقہ کار کیا ہے کہ ہر یونین کونسل جو ہے، آج میں صرف یہ بتاتا ہوں کہ وہ ہر یونین کونسل کس طرح فیسیلیٹیٹ کرے گی لوگوں کو۔ اب ہر یونین کونسل کے اوپر بیت المال جو ہیں وہ قائم کیے جائیں گے، اور اس قانون میں وہ سارے مکمل کیے ہوئے سوری۔ بہت ساری ایسی یونین کونسل پاکستان کے اندر ہیں جن پر میں پریکٹیکلی یہ کام کر چکا ہوں، اور الحمدللہ بہترین اور مؤثر ہے۔ بیت المال قائم ہوں گے، وہیں پہ زکوٰۃ سینٹر قائم ہوں گے، وہیں پہ خمس کے سینٹر قائم ہوں گے، صدقات، خیرات، زکوٰۃ سب وہیں پہ جمع ہوگی۔ اور جب کوئی خدا نخواستہ اس یونین کونسل کے اندر کسی گھر کا سربراہ خدا نخواستہ فوت ہو جائے گا، تو فوری طور پر اس بیت المال کے انڈر جو ایک ڈپارٹمنٹ بنے گی، جس کو کہتے ہیں نابالغان کی منسٹری تو نہیں ہم کہیں گے، ہم بولیں گے کہ ڈپارٹمنٹ ہے ایک، وہ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ لوگوں کو کنٹرول کرے گی، ٹھیک ہے۔ جس گھر کا کوئی سربراہ فوت ہو جائے گا، فوری طور پر وہ اس گھر کے نابالغ بچوں اور بیوہ کی کفالت کو لے لے گا، وہ ان کی کفالت کرے گا، اور ان کو کسی قسم کا کسی بندے کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ تو آج میں اسی سے پہ اجازت چاہتا ہوں، کل انشاءاللہ تعالیٰ اس کو مزید کنٹینیو کریں گے، اور پھر میں بتاؤں گا کہ آگے یہ نظام، یہ بہت سارے ایسے مراحل ہیں، تقریباً ہو سکتا ہے
کوئی 30 40 50 انسٹالمنٹ میں مجھے بتانا پڑے۔ تو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہمارے ملک کو، ہماری فوج کو، ہمارے لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور تمام قسم کے شیاطین سے محفوظ رکھے۔ اور پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔